अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमाइन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह लिमन कान यर्जुल्लाह वल यौमल आखिरा व ज़करल्लाह कसीरा। वक़ाल तआला क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमाइन। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कुल्लु उम्मती यदखुलूनल जन्नत इल्ला मन अबा। क़ालू वमन यअबा या रसूलल्लाह। क़ाल मन अताअनी दखलल जन्ना वमन असानी फ़क़द अबा। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल इस्लाम बदअ गरीबन व सयऊदु गरीबन कमा बदअ फतूबा लिल गुरबा। क़ील व मनिल गुरबा या रसूलल्लाह। क़ाल अल्लज़ीना युह्यूना सुन्नती व युअल्लिमूनहा इबादल्लाह। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हो लाखों सलाम उस आका पर बुत लाखों जिसने तोड़ दिए। हो लाखों सलाम उस आका पर बुत लाखों जिसने तोड़ दिए। दुनिया को दिया पैगाम सुकून तूफानों के रुख मोड़ दिए। क्या क्या न दिया इंसानों को उस मुहसिने आलम ने। दस्तूर दिया मंशूर दिया कुछ राहें दी कुछ मोड़ दिए। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर नारे तकबीर। आज़मत कुरान आज़मत कुरान आज़मत सहाबा। नारे तकबीर। जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया अब हम वो ज़माना भूल गए। जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया अब हम वो ज़माना भूल गए। औरों को जगाना याद रहा खुद हो
होश में आना भूल गए। मुंह देख लिया आईने में पर दाग न देखा सीने में। जी ऐसा लगाया जीने में मरने को मुसलमान भूल गए। अजान तो अब भी होती है मस्जिद की फजा में ए अनवर, मगर जिस ज़र्ब से दिल हिल जाते थे वो ज़र्ब लगाना भूल गए। इंतहाई काबिल इज़्ज़त, काबिल एहतराम, ज़ी कदर वज़ी वक़ार उलमाए किराम, शयूख़ किराम और द मलकंद दे इलाके बटखेले अलडन डेरे और द गिरदो नवाह न रागली जमा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। यकीनन चिस्ता से सालाना इज्तिमा देला दो हल्के इज्तिमा हुई याद तहसील हल्के इज्तिमा दा हो यकीनन चदा द डेरो ज़िलो द डेरो तहसीलों द इज्तिमा न घटा और कामयाब इज्तिमा दा दी मुंतज़िमीन दायान और ददी कोशिश का उनको अगर इखलास और मेहनत और लिल्लाहियत ते चिनन दो नल्लोए उलमाए किराम और द तुलबा और द अवामो जमे गफ़ीर रा जम शेवे दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिल नूरुम हिम्मत और ताकत और तौफीक वर की रागुंडे खुब मल्की डेरी रवानी खो जमंगा द हालो जलो और द रागुंडे दो और दे मंडो तरडो मकसद से दे दा मकसद दे चे द अल्लाह द तौहीद आवाज़ उलगी और द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द सुन्नत प्रचार उशी द शिरक तरदीद उशी द बिदआत तरदीद उशी और खल्क़ ता बेहतरीन अक़ीदा और द कुरान अज़मत और द कुरान दावत और पैगाम रसी नो द दे द पारा राजम केदल यकीनन दाई और डेर लोए सआदत ते दल तो बता से द सहारा नासे और दा टेम शो खो यकीनन तासे बउंस्तड़िए पनास्ता पे इंतज़ार खो मंग उम दमनयू ज़बेगा दशपे बयान जमा पंजाब पिंड दादन खान के नो दशपे ध्वनि मुद्रेव लजकोर तरा और रसेदम नो आराम न थकावट अर्स सफ़र खो अल्हम्दुलिल्लाह स्तुमानतिया उमी खो चिकल इंसान द मुवहिदीन दा से खैस्ता और कुली मजलिस तो वर्दन नशी नो दागी दागा मीनी दा से यो असर पे इंसान उशी चे दागा गा थकावट ख़त्म शी होगा खुशहाली और राहत और फरहत महसूस है नो जमा मलगरो आगा शात चे वलाड़ी तासो जमा आवाज़ राजी पोए गए पर खबर हो आगा शाता बांग्लादेश वाला ला सूचत कहल माशाअल्लाह। अजीज़ानो इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम द अंबियाओं पर सिलसिला के आखिरी कड़े हुआ दगा खैस्ता जंजीर आखिरी कड़े पर सिलसिला तो ज़हब के अगा आखिरी कड़े और द कसर नबूवत द इमारत द नबूवत अगा आखिरी खख्तवा चे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वर ला रैब बेऐब ला जवाल ला जवाब ला मिसाल किताब कुरान मुक़द्दस वर को चे जमा पैगंबर लाडशा जहान बिगड़ाओ दे अकायद तबादी अखलाक तबादी अकीदे खराबी दी द मरकज द तौहीद द बुतानो न डकड़े दे पहर तोगा और पहर जाविया सरदे की बिगाड़ दे खुद फसाद द खत्मवलो द बिगाड़ द खत्मवलो और इसला राविस्तुन को यो लोई प्रोग्राम माताला द कुरान पर सूरत के दरकड़े दे लाडश हबीबा द कुरान पर जरिया द दे कौम इस्लाह का और अल्लाह इमामुल अंबिया
द तमाम इंसानियत द पारा आइडियल गर्जोले दे, द तमाम इंसानियत द पारा द मा द पैगंबर जिंदगी उसवे हसना गर्जोले दा। और बल्कि कतासु जमा दे खबरों सरा और जमा सर लग सफर हो कई और मा सर मरस्त कोई नो जब तासु त इंशाअल्लाह द कुरान और द सुन्नत और सो खबर कुम ज़ियात वक्त नाखलमा मा त पता द जुम मा तुम टाइम द 3 बजे नो दादे उस पाउकम सलूर की और बिया जमंगा उस्तासु टोलो द मुवहिदीन महबूब कायद अमीर मोहतरम शेखुल कुरान वल हदीस हज़रतुल अल्लामा मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी साहिब हाफिज़हुल्लाह अगैर अगली दी और इंतज़ार की दी नुमागी तवी तासो लगा आराम हो कई ज़बस्तासो नमख की सो खबरे अखबलो दे मलगरो तो कमा नो अल्लाह रब्बुल आलमीन सर मीना यहूदिया नुम कई द अल्लाह सर मीना ईसाया नुम कई द अल्लाह सर मीना द मक्के मुशरिकीन नुम कोला और द दे टोलो दावा वा कि मंग प अल्लाह मयन यू मंग द अल्लाह सर मीना दा खुद अल्लाह सर पाग मीना के गलत शेवियू यहूदियान द अल्लाह सर पाग मीना के खता शेयू द मक्के मुशरिक द अल्लाह सर प मोहब्बत की लारा गलत करे वा अल्लाह रब्बुल इज्जत द दे टोलो मीने ओ मोहब्बतुनो द पारा यो मायार हो गर्जाओ अगर मायार सदे अल्लाह हुई कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह ए पैगंबरा ऐलानो का इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह कि यही चरिता से स्ता से दा दावदा चित्ता से दा अल्लाह सरा मीना ओ मोहब्बत कवे ए यहूदियानो ईसायानो मुशरिकानो जाहिलानो तमाम इंसानानो के चरिता से दा अल्लाह सरा मीना ओ मोहब्बत कवे और द दे दावेदार ये नो दास मीना न कबलीगी टोलु न मखी दा आगा अल्लाह ना तपूस कवल ग्वाड़ी चेहरबा दा टोल खुस्ता सरा मीना कौन की टोल उस्ताद मोहब्बत दावेदारान दी खो या रब्बल आलमीन दुमरा रात होया चे द चा मीना दरता मंजूर दा द चा मीना दरता मकबूल दा और सोक चे दे असिजान stare कई लिया दे दावे द मीने दा उस्ताद तरफ ना मरदूद दा ता न दा कबूल करिया ग मीना न या अल्लाह मंग तो होया चे साप दरबार की द चा मीना मंजूर ओ मतलूब नो अल्लाह सोई कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह। पैगंबरा दा टोल दावेदारान दी खुद तो वर तो चिल्लारा यवदा सदा बिल्कुल ही वदा अगसदा फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह अल्लाह वही ज़माद हबीब इत्तिबाओ के ज़माद महबूब पैगंबर इत्तिबाओ के दज संग नास्ता करे दा आगा से नास्तो का दज संग मैदान कारजार की कुछ शेवे दे आगा से मैदान तक कुछया दज संग हिजरत करे दे दज संग जान माल लगोले दे दज संग तकवा मायार कायम करे दे हर अंदाज सरा दा पैगंबर स्ता से द पारा नमूना आइडियल गर्जे दले दे रोल मॉडल गर्जे दले दे ए द कायनात खल्को फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह बटखीली अलडन वाला ढेर अजीब अंदाज दे अल्लाह वही मिना जमा सरा कवे माखपल महबूब जोड़ा वलु द पार जान स्टडे कवे हो मादर त दुमरा खैसा लारा खुद लेदा चे जमाद हबीब पलारा रा रवान शाह नु जबसा महबूब न बल्कि तब जमा महबूब गर्जे मामला व बरागसी तो जमा सर मोहब्बत के माँ महबूब जोड़ा है
زب دمر مخ کے شما چی زبتا محبوب جوڑ کما یحببکم اللہ اللہ بدر سرا منو محبتو کی نو اے عجیبہ انداز دے دا اللہ محبوب جوڑے دل دا ہر سڑی خواہش دے چی زدے دا اللہ محبوب اگر زما پا خلقو کی دے دا اللہ خوخ شما او دا اللہ سو خوخیگی فاتبعونی یحببکم اللہ صحیحین و حدیث بخاری و مسلم اذا احب اللہ عبدن کلچ اللہ دیو بند سر من کئی او دا قرآن دا آیت ملاو کئی چے اللہ دا آغا چا سر من کئی او آغا دا اللہ محبوب دے چے دا پیغمبر تابدار دے نو اللہ نادا جبریلا اللہ جبریل تا آوازو کی چی یا جبریل جبریل دا اللہ پا دربار کے حاضر شی اللہ ویا جبریلا زپلان کی بندخ پل دا پلان کی بچے دا پلان کی زوے چے دے زدا غسر محبت کو ما نو جبریلا تور سر ہم محبتوں کا نو چی جبریل را کچھ شکت آسمانون کی نور ملائک ورطوئی جبریل اللہ سے اعلان کرے دے خاص نو جبریل ہوئی چی اللہ ہوئی پلان کے بندہ دا پلان کی بچے پا پلان کے علاقہ کے اللہ ہوئی چی زمان خوخ دے زور سر محبت کو ما نو جبریلا تور سر محبتوں کا طول ملائک اعلان کی علڈن والاو چی سوئی ہوئی چی اے جبریلا دا کم انسان سرا کم بندہ سرا چی اللہ محبت کئی او جبریل محبت کئی نو دا آغا بندہ سرا با منگر طول ملائک محبت ولی نکو نو بیا سے چلو شی چی آسمانونو کی دے محبوب اگرزی نو پزمکہ کی سی چلو شی دا اللہ حبیب ہوئی کلچی او بندہ دا اللہ محبوب شی دا جبریل محبوب شی دا ملائک محبوب اگرزی ثم یوزع لہ القبول فی الارض نو بیا پزمکہ باندے اللہ دل دمرلوی مقبولیت اور قبولیت ورکی چی خلق دا رنگ تا نگوری خلق دا نسل خاندان قبیلے تا نگوری خلق دا مال اولاد جائیداد تا نگوری دیکھ دا رنگ تور دے خو خلق پہ قربانی گی دیکھ دا خبون گوڑ دے خو خلق تی زاری گی او دیکھ دا سترگو نڑن دے خو خلق پہ دباندے زانور کئی دے دا خلق بزرنو کی ورل اللہ محبت پیدا کی نو عرض میں دا کو چے دا اللہ محبوب جوڑے دل غوارے نو لارئی ودا فاتبعونی یحببکم اللہ دا پیغمبر اتباعو کا او دا پیغمبر اتباع ولی پیغمبر میں در لا آئیڈیل گرزو لے دے سگرزو لے دے دی دنیا کی دا لفظ دیر استعمالی کی دا استعمالوم نخو چونکہ عام زد دا خلق کو جب دے نو زوی میں استعمالوم وی پلان کے زما آئیڈیل دے زد متاثر زما آئیڈیل دے زما رول ماڈل دے بس چی کم زین قدم اچھتی زلتا قدم اکدم پوشوئی او چی کل دیو کسر امین شی رشتی نمینا نو بیا آغا سڑے اخپل آئیڈیل گرزئی دا سداو کنا دا چی چا سر دی نفرتی آغا تا چا ویل دی چی دا زما رول ماڈل دے دا ویلی دی دا زما آئیڈیل دے خو اول شیخ چی رشتی نمینا دی پیدا شی بیا با اخپل آغا آئیڈیل گرزائی اس دے تو گو ریوزل کراچے تلاڑ دیر زڑا خبر دا نو علتا کوز شو ما نو چی گورا ما نو یو کس دا سے تیر شو اگر پینٹ شرٹا چولے دے نو دا پینٹ شاگاڑی تا جیبی پوشوئی نو اگر جیب شلیدلے دے دا سے زڑن دے ہوتا تیر شو جو میرہ دے اجستا با ٹیم نہیں میلاو شے جو شلیدلے بھئی نو چیو بل تیر شو نو اگر تم جیب زانگی نو چیو سو میں دا سے او قتل نو پا دماغو کی میں خبر را لملگری تا میں خپکی گا مخو یو خبری تپوس کم دنا میں سی چل دے چے سو زوانان میں ولی دل دا پینٹ شاتا جیب شلو لے دے شلے دلے دے او دوی گنڈی نا یا دا دی ٹولو دا جیب شلے دلے دے دا سا چل دے اگو خندل ماتو یا علامہ سے بیو خبر کو میں ہاں اصل کی دا یو
د دو یو آئیډیل کس ته مې څوک ته وی د انډیا د فلم یو هیرو او هغه هیرو جیب شلیدلو او دقه شانته پاغه پینټ زړندو او جنگ به کو دا په خار کې بغرزي داسې په یو لوی شان سره ځان لپوه شوی د ځوانانو هغه قتل دی دومره خوښه دی چې خپل روغ جیب څه چلو سره کړي دی شلولې دی نو اوس د کوناټي د بری جیب شلیدلې زانګي د په خار کې ګرځي او د تزان بد نخ کاریږي نو اے عزیزانو دا چتا سے ورته هیرو وے دا اصل کی دا ہیرو نہ دا زیرو دی راشا آئیڈیل در تخیمہ رول ماڈل در تخیمہ چے اللہ در لاغا آئیڈیل گرزولے دے چے فتبعونی زمان دا حبیب پلارا را روان شا اور سورت احزاب کی ہوئی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اے دا کائنات خلقو زمان دا پیغمبر زندگی تاسے دا پارا بہترین نمونہ دا ولی کبل سوک رول ماڈل گرزائے کہ دیشی یو کار سمی بلی غلطی بلی سمی بلی غلطی خدا ما چتا سلدا کم کس انسانیت کم انسان آئیڈیل گرزولے دے دا آغا انسان دے دا خوراک چی دے دا غا اندازم بے مثال دے دے کسملینو دا دم لا سے انداز بے مثال دے داؤم آئیڈیل دے دے کچر ناسی دے دا خندا خبر کئی نو دا خندا دا حال دے ابو داود روایت دے دا اللہ حبیب ناس دے پیو مجلس کے صحابہ لکل کئی لگیا دی نبی علیہ السلام بیان شروع دے کلب دا اللہ حبیب پا بیان کی یو دا سے خبر اکڑل چے سامعین با اخندل نو چے دا اللہ حبیب یو دا سے خبر اکڑلا یو صحابی لکلا سے چلے کاؤ ساسو غوگ دے و کزما سے زوگ دے لیکل ہے نو چی لیکل ہے خواہ کے ور سر بل کسنا سو سنگلے ورلا راوا چولا چرورا ہر سم ملیکا ہر سم کل کل نبی علیہ السلام دا خندایو خبرو کی دا خوش طبع تاغوم لکی نو اگا بلی منع کو چی ملکا نبی علیہ السلام چی دا منظر ولی دوئے نا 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 دے ممنع کوا اکتب اے زما شاگردہ لکا زکا دا خندا خبرو مکرما خنن واورے زما حقیقت واورے پا اللہ میں دے قسمی چی زما دا خلینا دا حق نا علاوہ شین راوزی کپا گب کیوں میں خبر اکم داؤم صحیح دا حقی اللہ نو دا سے شخصیت دا سے ہستی اللہ تا سے دا پارا آئیڈیل نمونہ اسوہ حسنہ گرزولے دے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ چرت پرائے کمزہ کی خلق زان لا آئیڈیل گرزائے اللہ خطالہ یو دا سے آئیڈیل رالے گلے دے چے دا غنم امی دے سلقب دے امی نن سبایو لوی جنگ شروع دے چی امی مانا صدا اللہ اکبر دا امی دیر مانے زما شیخ ذکر کے دور تفسیر کے خویو مانا دا امی دادا چی پا انسانانو عام امتیانو کی چکم امی مثلا عام بڑخیلہ کی ملکان کی عریپور کی بلز کی او کس دے ہوئی دا امی دے نو دا غد پارا عیب دے سدے ولی چی مدرسہ کی نہ دے ویلے پسکول کی سبق نہ دے ویلے استاد تا نہ دے ناس مکتب تا نہ دے تلے نو وی دے امی دے خود پیغمبر دا پارا چی امی راغلے دے دے پا مانزان پویا کا چی کائنات والو زما پیغمبر قلم لاس کے نہ دے آغس سے یو استاد تا نہ دے ناس یو مدرسہ کی نہ دے ناس یو ٹیچر تا نہ دے ناس یو مکتب تا نہ دے تلے خود اتلو ضرورت نہ دے ولی چی خلقو تا خلق چی دے تعلیم ورکئی او پیغمبر تا اللہ تعلیم ورکڑے دے
چا تعلیم ورکړې دے الله تعلیم ورکړې دے وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل الله علیک عظیما پیسې هم نه لګي وای سبحان الله مړو ته اودو ته تقریرونه نکیږي لګوي کینه نو الله وی علمک ما لم تکن تعلم تعالی الله علم درکړې دے تعالی الله تعلیم درکړې دے الله اکبر نو زما پیغمبر پخپل الفاظ سره دا وی چې علمنی ربی ادبنی ربی فاحسن تادیبی اے د کائنات خلقو ز اللہ تربیت یافتہ کڑے مال تربیت اللہ را کڑے دے ماتا اخلاق و آداب اللہ خود لی دی نو ماتا اللہ خود لی دی بیائز تاستا ادرولے ما او تاستا ویلی دی چے سنگ زما پیغمبر زندگی تی رہی دا جنستا سے دا پارا اسوہ حسن دا نن باطل پرست مولاو پیر را پاسے اغوی چی باز بدت حسنوی سشوی بدت تم سوی ماوی نانا سادا گولا قرآن خو د پیغمبر طریقی تسوی اسوائے حسنا او تا پکی لابل شراؤ کو بدت ہاں پیغمبر خدا وی اللہ وی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ چہ دا پیغمبر زندگی اسوہ حسنہ دا او پیغمبر دا وی چہ کل بدعت ضلالہ ہر بدعت سے دے گمراہی دا او تدا اغی پا جواب کے سوار کہے چہ نا ہر بدعت گمراہی نہ دا بلکہ بعد بدعت سے دی حسنہ دی انا للہ و انا الیہ راجعون نما عرض دا کو چی اللہ خطا سلا امام الانبیاء غندے ہستی آئیڈیل گر زولے دا آغا ہستی چپا حسن کے بے مثال لے سیرت کے بے مثال لے صورت کے بے مثال لے رفتار کے بے مثال دے گفتار کے بے مثال لے داغ خلوت چے بے مثال لے داغ جلوت بے مثال لے حسن خدا سے حسن دے الڈن ڈیرے والاو چے حسان ورطا گوری نو دیر پا عجیب انداز سروئی وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتُ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ ز اشعار خو ډیر دی خو حسان دی کہ ډیر کمال کړي دے کمال بولی نوی چې تایید د عرش نشوي دے چې جبرائیل راولے گو چې یا رسول الله حسان ته وای چې ودریږي اشعار دی وای تو ورته مخامخ کین الله وای چې دامه خوختي چې دې سووي نو بیا چې حسان پاسې دونه داغه ناز به بیا هم چا لیدو قابل ها چې بھئی تایید د کم ځای نه راغله او بیا حسن بے کنار حسن بے مثال او د حسن یو سراپا مخامخ دورتا اللہ اکبر اے حسان چی شاعر فصاحت و بلاغت دریاب دی پسینہ کی دے او مخامخ درتا دا حسن یو دریاب ولار دے بیا چی حسان وی نسوی احسان من کلم ترقت عینی وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ ستاغن خیستا زماسترگو ندیلی دلے او زماسترگو بچرت لی دلے چه وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ ستاغن خیستا خو یو مور را وڑے ندے زوے ما اے حسانا مولانا روم وی چه حسان تا خو یا
د مکه خیسلی دلی دی یا بد مدینه او د طائف خلی تالی دلی وی راشد جبریل نه تپوس کو چې جبریل خو آدم علیہ السلام حسن لیدلې دے د پښولو کې دور ابراهیم خلیل الله حسن لیدلې دے پکوئی کې او په جیل په سلاخونو کې او بیا د مصر په تخ باندې د یوسف غنده حسن لیدلې دے د موسی په کوه تور حسن لیدلې دے نو دا غنه تپوس کو چې دا د پیغمبر د حسن مبارک سوې نو مولانا روم وای چې جبریل خدا وای آفاق ها گردیدم مہر بوتا ورزیدم آفاق ها گردیدم مہر بوتا ورزیدم بسیار خوبا دیدم ولیکن تو چیزیں دیگری اللہ پدس جہان گرزے دلے ما دیر خیست ملی دلی دی خو لیکن چیزیں تو چیزیں دیگری تو خو ناشنا حسن لرے نو حسان وی احسن من کا لم ترا قط عینی و اجمل من کا لم تلد النساء خلقت مبرعا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء عجیبہ الفاظ دی علماء ناسی خلقت مبرعا من کل عیب خلقت ماضی مجهول صیغہ دا دس ماضی دا پوشوی او تشاء مضارع دا دی صنعت تضاد تو گو رہنو دی توی صنعت تضاد د شعر یو ټوکړه ماضی آتی او مختا مستقبل مضارع معنی اصل استقبال نو دے صنعت تضاد دے خونتو گورے لگ سوئی خلقت مبرعا من کل عیب چت پیدا کڑے شوی دا ہر عیب نہ پاک کانکا قد خلقت کما تشاء گویا کہ دا سے کاریگی لکا چت دا سے پیدا کڑے شوی کما تشاء چه سنگا تا غختلا چه سنگا ستا چاہتو تا سے بوئے دے کے تضاد دے دا تضاد بس سنگا ختمی گی واورے حسان ہوئی چه ہر زوان چه کلا ہر انسان پیداشی دے پڑکو آلی کی دمر نپوئی گی خود چه کلا دے زوانے ترورو نیز دیکھی گی بیا دے پخپل بناو سنگار باندے گتی پوری کئی دا سیدہ کندہ چه سو پوری زوانی بین بھگے نہیں لگے دلے دے جامو پروار نہیں دغا نہیں مورو لکای روغ کال مخ نینزینو دے نوی چی مالی وینزا دغا سیدہ سرور لنمانگزی دا ماشوم زیاد خوشحالے خو چی کل زوانی تا نزدیکی گی بیا دا بناو سنگار بیا ډیر نو بیا ختش ماری چې دومره دی غاړې ته مې واړول او دومره مې دی غاړې ته واړول پوه شئ او بیا ودرېږي ګینټو ګینټو ولاړې شیشې ته بیا ګوري چې روزي مې داسې وې سترګو باڼه مې داسې وې ننګو کې دا نقص دی شونډې داسې وې پوزه مې لږه ټیک نه ده دا داسې وې زنه داسې وې مری داسې وې دی بیا په ځان کې لګیایي او کله کله عیبونه لټوي زما رور ناسته زمونږه خپلو کې یو کس دی د رنګ ډېر تور پوه شوئ نو ناسته تاسو غوږ دی اوس داسې چېرته یوازې ناسته په دیره کې نور مزدوران هم کار کوي شیشې ته ګوري اوف نو بل ورته چاته غوږ یخی دی شاته نه غوي هلکه ولې شیشې ته ګوري وی سړی مې چې الله دا تور دی نوې پیدا کړی نو ډېره خبره نو ګوره دی هم شیشه ګوري پوه شوئ چې داسې دی پیدا کړی وی نو سبق ښه وه نو د تزان کې داسې عیب ښکارېږي نو پیغمبره ته خو هم انسان وې تا خو هم بچپن تیر کو لړکپن او ځوانۍ ته رسېدې د الله حبیبه
चित्त कल ज़वानी दी ब्याता शीशा कतला और ब्यादि कम तजिया कोला प मुस्तकबिल की चिया अल्लाह स्तरगी दास वे बाण दास वे जब दास वे पोज दास वे शुंडे दास वे ए हबीबा ताबद्दा तजिया दजवाने न पसकोला खो अल्लाह स्ताद चाहत ना मखदा से पैदा करे चिकतोस दजवाने न पशिश गुरी न तो बदावे चे ए अल्लाह तावा कई जदा से पैदा करे लकच संग जमा मनशादा जमा द मनशाना मख की ज़िदा से खैस्ता पैदा करे मा नो तासिल खो अल्लाह दास शान वाला और दास मकाम वाला पैगंबर नमूना गर्जवले दे दाग सीरत और दाग सूरत तासे द पारा उस वे हसन गर्जवले दे संगा के यो सड़े हुई ताजिर मा नो जमा पैगंबर बतौर ताजिर स्ताद पारा बेहतरीन नमूना दे के यो सड़े हुई जद फौज से पसाला रे माँ नुस्ताद पारा जमा पैगंबर गाजी बदर गाजी उहद खंदक खैबर ताइफ दद मैदानुनु से पसालारो गोरा नु जमा हबीब चे देता से द पारा रोल मॉडल गर्जे दले दे औ कयो सड़े हुई ज काजी मा जज मा नु प मदीना के उगोरा चे इमामुल अंबिया बतौर जज चीफ जस्टिस संग फैसली कड़ी दी कयो सड़े हुई खजमिदा खावंदे मा नजमा हबीब तो गोरा यवन द्वन यऊलस बिबियाने और दो विंजी नो दियारलस सो नो दियारलस बिबियाने सातली दी न द अग जिंदगी द यो खावन द पारा आइडियल और रोल मॉडल द कन द अग जिंदगी उस यो मिसाल पेश को मदे तुम लोगों के जाए नन सबा कचरे नबी अलैहि सलाम यो रज़िदा से राव तो बारता घर में टेम वगे शेवे चेहरा जमचा मरगरी करबा कीनु सब मिलावशी नबी अलैहि सलाम राव तो न चिगूर न अबू बकर सिद्दीक रावते द घर में टेम दे न चिल्लक मखे तलाड़ न गूरी न हजरत उमर रजी अल्लाह ताला नु रागे न नबी अलैहि सलाम ते तपोस की माँ खराजा को माँ तासे द कोर चारा इसलिए बदे गरमा के नो अबू बकर सिद्दीक कोई आखरा जानिल जो लोगे रायस्ते सो रोजो नफाकदा उमर तोले रावते आखरा जानिल जो जुम लोगे राकेस्ते मबार आलम नो मुंग खुदवाड़ स्ता ख्वाल रातलू चिसरात मेलाव शिस्ता ख्वा के बतोफर आगली नबी अलैहि सलाम इद अल्लाह बंदगानो ज खुता से लरा रवानो वो द्रिवाड़ा राजा मशो अब दा सूख दी उमर और अबू बकर सिद्दीक पतश्ते दादा नबी अलैहि सलाम स्करान सदी हाँ नो अबू बकर सिद्दीक उम्सकर दे दा गलूर हजरत आयशा सिद्दीक़ा दा पैगंबर कोर के दा और दा हजरत उमर लूर हजरत हफ्सा रजी अल्लाह ताला अन्हा अगदा पैगंबर कोर के दा नो द्वाड़स करान दी दा पैगंबर खुरवान दे जुम दा द्वाड़स करान उतर मेंजा नबी अलैहि सलाम यो लास दा अबू बकर पदी उगर आवाचो और बल्ला से दा उमर पदी उगर आवाचो जुम दी दस्कर पर उगर लास की दी कन चमाती न क्यों ला हाँ जमंगा खुदा से मुआशरा दा दा रोल मॉडल दर तखम आइडियल सो को घर जाए हाँ दस्करानों पर उगो लास या खैर दा से और चीज़ी दे ख़ुन ता लगो रहे दे मिनी ता लगो रहे लग साथी तीरीगी नो अबू बकर सिद्दीक दासी सीने तरा नजदीकी गए दासी प्री ब्याची लगजी नो उमर दासी सीने तरा नजदीकी ब्याए प्रीग दी चियो सूजले दासी नजदीकड़ल द्वाड़ोई दा अल्लाह हबीबा जान लबंदो बस कवा जमन खुल्लगम खत्म शवा तंदम खत्म शवा नबी अलैहि सलाम वर्ता सोई वही राजे राजे माँ सरा राजे और जुदाई न करो प्रे
ډېر نه خوشاته کېدو ته او سور ته وی اے ملګرو دا مې ملګری دی دا مې خلیل دی دا مې یار غار دی دا صدیق دی سخریوم دی دا عمر دی فاروق دی عادل دی دریو واړه چې دا سه دواړه نږدې کړه وې زما دوستی کچ نه دا هکذا نبعث یوم القیامه هکذا نبعث یوم القیامه د قیامت پر ورځ به هم د قبرونو نه دغه شانته راپورته کیږو الله نو ما عرض کاو چې د پیغمبر زندگی بهترین نمونه ده تاسو ته یو مثال پیش کوم لګا فکر تاسو وګ دې شیخ صاحب څنګه راغلی ما ته اجازه دې کنه زړه مې غواړي چې نن دته اوه مسا وز دیتا لغوا کے دے چی نبی علیہ السلام زندگی او نمونہ داؤں دا حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ وی چی پا سفر باندے ما بس صدا سے کاروشو چگا لگا وی ریدا ارتاو شوا نو ناستا دا جاڑی او دے سفر نو اس خزا جاڑی او خاون دے د کائنات امام دے د اللہ حبیب دے اگر آگے او سکی اے ملکان والا والا ڈن والا نبی علیہ السلام دا آگے سترگو ندا سی اوخ کی پاکی او ام جاڑا نو اگوی زخ جاڑا ما نبی علیہ السلام وی مجاڑا اگوی زخ جاڑا بس جڑا سے واشی دا او نبی علیہ السلام دا آگے دا مخنا اوخ کی پاکی او تسلی ورکی بیا چکل روانی دا نو پتہ در تشتے سنگا خیجی برا او خودنگ دے ناس دے خو برا زنانا تا خطل گران دی نو نبی علیہ السلام بی بی دا سے خیجئی بس زما ٹیم پورا دے زندگی باقی ملاقات باقی خواہ بیا دے تقوی کے دے لگ نو نبی علیہ السلام ورطوئی چا صفیہ دی وخت خیجا نو سیڑے یا پوڑے نشتے دی لگ منظر تو گورے نبی علیہ السلام خپا ادا سے کی خوا او رازہ زما پا دی رون خپا کی دا او برا وخت او خیجا اللہ اکبر ستاسو دا پیغمبر دا زندگی ہر ادا نمونہ دا او لائحہ عمل دے زندگی باقی ملاقات باقی